سیکرٹری واٹر اینڈ پاور عرفان علی کی ہدایت پر بجلی صارفین کے مسائل کو فوری حل کرنے کے لیے ایس سی واپڑا شہر نعیم چیمہ نے کھلی کچہری کا انعقاد کیا، جس میں سائلین کی درخواست پر فوری احکامات جاری کیے گئے۔ کو ہنگامی بنیادوں پر حل کرنے کے لیے ایس سی واپڑا شہر نعیم چیمہ نے واپڑا اسکارپ کی مسجد میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا، جس میں سائلین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ایس سی شہد نعیم چیمہ کا کہنا تھا کہ کھلی کچہری کے ذریعے آپ لوگوں میں موجود ہوں، جب تک آپ لوگوں کے مسائل حل نہیں ہو جاتے کھلی کچہری جاری رہے گی۔ اس کا مین مقصد یہ ہے کہ آپ کی شکایات کو آپ کے گھروں کی دہلیز پہ تو اس کو ختم کیا جائے اور اس کو ریڈریس کیا جائے، اور دو تین پوائنٹ ہیں جن پہ ذرا زور دینا ضروری ہے۔ اس میں جو ہے کہ اگر آپ کی کوئی شکایات ہیں، جیسا کہ اوور بلنگ کا مسئلہ ہے، تو کوئی بھی ایسا مسئلہ ہے تو آپ اس کو لے کے آئیں، ہم فوری طور پر اس کو کریں گے حل کریں۔ صارفین کو بھی چاہیے کہ بجلی چوری کے تدارک کے لیے نشاندہی کریں۔ اس موقع پر ایکشن فیاض قربان راجا ڈی ڈی ٹی عبد الواحد نے سائلین کی درخواستوں پر احکامات جاری کیے۔ ایس ڈی او عبید اللہ کمبو نے احکامات کی روشنی میں مسائل کے حل کو یقینی بنایا۔ کیمرامین محمد طیب کے ساتھ یاسر ممتاز، الرٹ نیوز، بہاول نگر۔